أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها سي روايته رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هر رات جب اپنے بستر پر آتے تو آپ نے دونوں ہتھیلیاں اکٹھی کرتے پھر ان دونوں پر یہ سورت قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھ کر پونگ مارتے پھر ان دونوں ہتھیلوں کو اپنے جسم پر جہاں تک وہ پہنچتے پھرتے اور شروع کرتے اپنے سر چہرے اور بدن کے اگلے حصے سے اور اس آپ تین بار کرتے